अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सब पर अपना ख़ास फज़ल व करम फरमाए और हर तरह से हमारे अहले खाना की हिफाजत फरमाए और हमें दौर हाजिर के तमाम फितनों से महफूज रखे। आज की हमारी इस वीडियो का मौजू भी दौर हाजिर ही है। और जैसा कि हम सबको मालूम है कि ये जो दौर है ये बहुत ज़्यादा फितनों का दौर और कदम कदम पर हमें इन फितनों का सामना भी करना पड़ता है और हमें इनसे दो चार होना पड़ता है। और ये वो वक्त है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है जिसका मफ़हूम ये है कि लोगों पर एक ऐसा वक्त भी आएगा कि बंदा अपने घर से तो मुसलमान ही निकलेगा लेकिन शाम को जब वापस आएगा तो वो मुसलमान होगा नहीं। मज़ीद एक हदीस पाक में फरमाया कि दीन पर अमल करना ऐसा होगा जैसे हाथ पर अंगारा रखना। तो ये बड़ा पुरफितन दौर है और इसकी वजूहात बहुत सारी। इस वक्त जितने भी पूरी दुनिया में मामलात चल रहे हैं अगर उन पर हम गौर करें तो हमें पता चलेगा कि तमाम के तमाम मिलकर दीन इस्लाम को मिटाने की कोशिश कर रहे हैं और मुसलमानों के दिलों से इस्लाम को निकालने की कोशिश कर रहे हैं। इसके लिए भरपूर जाल पूरी दुनिया में बिछा दिया गया और हम इस जाल में बुरी तरह से जकड़े हुए हैं। कैसे? आप ये देखें कि आप कहीं भी चले जाएं लेकिन आपके जेब में अगर मोबाइल है, एंड्रॉयड मोबाइल, और उसकी लोकेशन ऑन है, पूरी दुनिया आपको देख सकती है कि आप इस वक्त कहाँ मौजूद हैं। आप छुपे हुए नहीं किसी से, लोग आपको देख रहे हैं कि आप कहाँ हैं, अब कहाँ हैं, अब कहाँ हैं। इसी तरह से मीडिया का जाल, उसमें आप सोशल मीडिया पे चले जाएं, प्रिंट मीडिया पे चले जाएं, या इसी तरह से ये टेलीविज़न सबसे पहले स्टार्ट हुआ। तो ये याद रहे कि ये इस्लाम मुखालिफ बाकायदा प्लानिंग है कि जिसके सबब टेलीविज़न दुनिया में आया। और आज आप ये देखें कि बढ़ते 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 इतनी ज़्यादा इसने तरक्की की और इतना माइक्रो लेवल पर इन्होंने बना दिया कि आज पहले तो हम एक चैनल देखा करते थे, उसके बाद फिर वो डिश हो गया, फिर केबल हो गई, कई चैनल हो गए, और आज तो हमारी जेब में मोबाइल है, हम जब चाहें जो चाहें चैनल लगाएं और देखते हैं। और जब भी हम सोशल मीडिया यूज़ करते हैं तो हमें एक से बढ़कर एक सोशल मीडिया का कोई आलिम नज़र आ रहा होता है, कोई सोशल मीडिया का मुफ्ती नज़र आ रहा होता है। बज़ाहिर इन लोगों का दीन से दूर का भी ताल्लुक नहीं होता, लेकिन सोशल मीडिया पर बैठकर ये लोग ऐसी गुफ्तगू कर रहे होते हैं। बिलखुसूस ये पढ़े लिखे लोगों को ज़्यादा टारगेट करते हैं, एजुकेटेड लोगों को ज़्यादा टारगेट करते हैं। और बदनसीबी ये है कि एजुकेटेड लोग जय्यद उलमा की तरफ जाने के बजाय इन सोशल मीडिया के मुफ्ती, सोशल मीडिया के अल्लामा, इनकी बातों पर अमल करते हैं और इनको फौरन फॉलो करना शुरू कर देते हैं। किसी का हुलिया भी नहीं देखते कि सामने वाले के चेहरे पर दाढ़ी है या नहीं, सर पर उसने टोपी या इमामा सजाया हुआ है या नहीं, किस तरह का शख्स है। बस जिसने एक हदीस सुना दी सोशल मीडिया पर आकर वो हमारे लिए सबसे बड़ा आलिम बन गया। तो ये एक प्लानिंग है भरपूर के लोगों में इतनी मुख्तलिफ किस्म की इस्लाम के बारे में बातें फैला दी जाएं कि मुसलमान ये सोचने पर मजबूर हो जाए कि बिल आखिर इस्लाम है क्या और हम किसको फॉलो करें। यहाँ जाएं, यहाँ जाएं, यहाँ जाएं, इनकी माने, इनकी माने, इसकी माने, किसकी माने। तो इस तरह हमें आहिस्ता आहिस्ता दीन से दूर किया जा रहा। एंड्रॉयड मोबाइल बहुत ख़तरनाक एक प्रोडक्ट बना दी गई है जो बच्चे से लेके बूढ़े तक के लिए समझ लें कि हर वक्त वो इसके लिए यकसा मुफीद ही नज़र आती है कि बस इसको पकड़ें। और वो छोटा बच्चा भी देख रहा है तो बड़ा बच्चा भी देख रहा था। तो इतना हमें इन लोगों ने इसका पाबंद बना दिया है। अब इसका यूज़
اصل چیز ہے کہ اس کا استعمال ہم کس طرح، اس کے غلط استعمال کی وجہ سے آج ہمارے ملک میں ایک انتشار پھیلا ہوا ہے، پوری دنیا میں ایک انتشار پھیلا ہوا ہے، اور لوگ جو ہے بے راہ روی کا شکار ہو رہے ہیں۔ دین اسلام کے بارے میں مختلف باتیں ہیں، انبیاء کے بارے میں، صحابہ کرام کے بارے میں، اولیاء کرام کے بارے میں، علماء کرام کے بارے میں مختلف لوگ مختلف باتیں کرتے نظر آتے ہیں، اور بندہ سوچ میں پڑ جاتا ہے یار ہم کہاں جائیں، کس پر عمل کریں۔ تو بس ایک چھوٹی سی بات یہ ہے، یک درگیر محکم گیر قرآن پاک پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں، تفسیر کے ساتھ پڑھیں، اور عاشقان رسول جو علماء ہیں، مفسرین ہیں، جنہوں نے ترجمے کیے ہیں، جیسے کہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کا ترجمہ کنز ایمان پڑھیں، مفتی قاسم اتاری دامت برکاتہم العالیہ ان کا آپ صراط الجنان پڑھیں، کنز العرفان پڑھیں ترجمہ، اور اس کے علاوہ اہل سنت کے بہت سارے علماء جنہوں نے قرآن کے تراجم کیے ہیں، ان کے قرآن پاک کے تراجم پڑھیں، تفاسیر پڑھیں، آپ کو پتہ چلے گا اسلام ہے کیا۔ پھر سوشل میڈیا پر ہر شخص جو آ کے باتیں کرتا ہے، یہ ضروری نہیں ہوتا کہ وہ حقیقت میں عالم ہی ہو، مفتی ہی ہو، اور یہ جو بات کہہ رہا ہے بس یہ اتھینٹک ہے۔ ایک تو ہمارے اندر یہ بڑی چیز پیدا ہو گئی ہے کہ میڈیا پر اگر ہم کسی سے کوئی بات سن لیں تو ہمیں ایسا لگتا ہے بس اس نے جو بات کی ہے نا یہ مسلم ہے، اور اس سے بڑھ کر کسی کی بات ہو نہیں سکتی۔ ایسا نہیں ہوتا، ہر میڈیا پر آ کر بات کہنے والا سچا نہیں ہوتا، عالم نہیں ہوتا، مفتی نہیں ہوتا۔ لوگ پتہ نہیں کہاں کہاں سے مطلب کیا کیا باتیں لے کر آتے ہیں، اور ہمارے معاشرے میں تو ویسے ہی پہلے ہی اتنی افواہیں پھیلی ہوئی ہیں کہ لوگ انہیں حدیث سمجھتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر آپ کو بہت بڑی مثال دوں میں، کہ بہت سے لوگ ہو سکتا ہے سن کر حیران ہو اب بھی، کہ آپ نے ایک واقعہ سنا ہوگا، بچپن سے ہم کتابوں میں پڑھتے چلے آ رہے کہ ایک بڑھیا تھی، وہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر روزانہ کچرا پھینکا کرتی تھی۔ آپ روزانہ وہاں سے گزرتے، وہ روز کچرا پھینکا کرتی تھی، اور پھر ایک دن وہ نہیں آئی تو آپ اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے، اور پھر وہاں پر وہ مسلمان ہو گئے۔ یہ واقعہ ہمیں بچپن سے سنایا جا رہا ہے، پڑھایا جا رہا ہے کتابوں میں، اور حقیقت سے اس کا دور کا بھی کوئی تعلق نہیں۔ ایسا کوئی واقعہ رونما ہی نہیں ہو۔ اب آپ سوچیں کہ یہ کتنی بڑی بات ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ کہ اس طرح کی افواہیں حدیث بن کر بچپن سے ہمارے اندر جو ہے وہ ہمیں پلا دی گئی ہیں، اور ہم ان پر عمل ایسا نہیں ہوتا۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم جید علماء کی طرف جائیں، اور میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا، ہر ہفتے کو یعنی کہ سیٹرڈے کو عشاء کی نماز کے بعد آپ مدنی چینل دیکھیں، دعوت اسلامی کے بانی حضرت علامہ محمد الیاس ستار قادری دامت برکاتہم العالیہ، جو کہ میرے پیر صاحب بھی ہیں الحمدللہ، ہر ہفتے کو مدنی مذاکرہ فرماتے ہیں۔ ایک دفعہ سنیں، ایک دفعہ دیکھیں، مدنی چینل لائیو آتا ہے، آپ دیکھیں ایک دفعہ کہ ان کی گفتگو ایک دفعہ سنیں، آپ کو پتہ چلے گا دین کیا کہہ رہا ہے، دین ہے کیا، ہمیں کرنا کیا چاہیے۔ ہر جمعرات کو فیضان مدینہ میں اجتماع ہوتا ہے، آپ جس ملک میں، جس علاقے میں، جس شہر میں رہتے ہیں، وہاں بھی دعوت اسلامی کے اجتماعات ہوتے ہیں، آپ شرکت کریں، دعوت اسلامی کے لوگوں سے ملاقات کریں، جوائن کریں فیضان مدینہ جمعرات کو عشاء کی نماز کے بعد۔ اس کے علاوہ مدنی قافلوں میں سفر کریں، دین سیکھیں، وہاں جائیں گے تو پتہ چلے گا دین ہے کیا اور ہمیں ہونا کیسا چاہیے۔ صرف سوشل میڈیا پر بیٹھ کر دین کو سیکھنا، سمجھنا، عمل کرنا یہ انف نہیں ہے، بلکہ ہمیں دین سیکھنے کے لیے نکلنا پڑے گا۔ صحابہ کرام نکلے تبھی تو جا کر آج ہم تک دین پہنچا، اگر وہ نہ نکلتے تو ایسا نہیں ہوتا۔ لگتا ہے کہ ویڈیو کسی کے کام آ سکتی ہے تو اس میں جو شیئر کا بٹن ہے اسے پریس کریں، لنک کاپی کریں، اور پھر جہاں چاہیں اسے آپ بھیج سکتے ہیں، شیئر کر سکتے ہیں۔ نیکی کی دعوت کو عام کرنے کی نیت سے، علم دین کو آگے بڑھانے کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کیجیے۔ اگر چینل پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجیے، اور اس چینل کو دوسروں تک بھی پہنچائیے۔ انشاءاللہ آپ کو اس کا ثواب ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ جو کچھ سنا اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ زندگی رہی تو پھر انشاءاللہ جلد ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہمارا حافظ و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔